हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल मिक्स प्रो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बेहतरीन होने वाली है, क्योंकि आज हम हिंदुस्तान की शान कहे जाने वाले हज़रत टीपू सुल्तान की इतिहास दिखाने वाले हैं आपको। क्योंकि टीपू सुल्तान एक वो मर्द मुजाहिद हैं जिनका इतिहास कलम से तो लिखा नहीं जा सकता। तो चलिए वीडियो देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल की जिंदगी से बेहतर है। दोस्तों, ये मुहावरा तो आपने जरूर सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि दिल को दहला देने वाली ये कहावत इस दुनिया में सबसे पहले किसने बोली थी? तो दोस्तों, ये अल्फाज यानी ये मुहावरा है शेर मैसूर टीपू सुल्तान का। हाँ, वही टीपू सुल्तान के जो इस देश यानी भारत के लिए और इस देश में बसने वाले तमाम लोगों के लिए अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ता रहा और इस देश को बचाने की खातिर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ते लड़ते शहीद हो गया। और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ते हुए शहीद होने वाला पहला भारतीय सिपह सालार भी बना। हाँ, वही टीपू सुल्तान कि जिसको शहीद करने के बाद अंग्रेज़ों के जनरल ने कहा था कि आज से ये भारत हमारा हुआ। हाँ, वही टीपू सुल्तान कि जो जब तक ज़िंदा रहा तब तक अपने देश भारत और अंग्रेज़ों के बीच एक पत्थर की दीवार बनकर खड़ा रहा। लेकिन जिस दिन अंग्रेज़ टीपू सुल्तान के महल में ही रहने वाले गद्दारों की मदद से टीपू सुल्तान को शहीद करने में कामयाब हो गए थे, उसी दिन से धीरे धीरे पूरे हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों का कब्ज़ा होना शुरू हो गया था। और फिर एक दिन वो भी आया था कि पूरे भारत पर अंग्रेज़ों का कब्ज़ा था। दोस्तों, वो बात अलग है कि जिस शख्स ने हमारे लिए और हमारे देश के लिए इतनी कुर्बानियाँ दी, आज उसी इंसान के इतिहास को हमारी ही ऐतिहासिक किताबों से मिटाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, हिस्ट्री को बदलने वाले लोग ये नहीं जानते कि हिस्ट्री कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसको लिखा जाए, क्योंकि लिखने वाली चीज़ मिटाई भी जा सकती है, बल्कि इतिहास लिखा नहीं जाता, बनाया जाता है। और इतिहास बनाते भी वही लोग हैं जो बनाने के लायक होते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर टीपू सुल्तान कौन थे, उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कैसे गुजारी और आखिर किस तरह उन्होंने हमारे देश भारत को अंग्रेज़ों से बचा कर रखा था। टीपू सुल्तान को लेकर आप तमाम लोगों के दिमाग में अभी तक जितने भी सवाल हैं, मैं उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो को देखने के बाद सारे के सारे सवाल हल हो जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले बस मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को हमेशा की तरह लाइक कर दें, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। टीपू सुल्तान सल्तनत मैसूर के सुल्तान यानी हैदर अली के सबसे बड़े बेटे थे। टीपू सुल्तान की माँ का नाम फ़ख्रुन्निसा था। जिस वक्त टीपू सुल्तान अपना बचपन गुजार रहे थे, ये वो दौर था कि जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान में अपने कदम जमाने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। टीपू सुल्तान के वालिद ने टीपू सुल्तान की परवरिश का बहुत अच्छा इंतज़ाम किया था। उनकी तालीम के लिए बड़े दूर दूर से टीचर्स को बुलाया गया था। कहा जाता है कि टीपू सुल्तान एक बाअमल आलिम तो थे ही, साथ ही में उन्हें अरबी, फ़ारसी, इंग्लिश, फ्रांसीसी, उर्दू, तमिल जैसी तमाम ज़बानों पर महारत हासिल थी। इसके साथ साथ वो बचपन से ही घुड़सवारी, तीरंदाजी, तलवारबाजी और नेज़ाबाजी जैसी चीज़ों में भी बड़े माहिर थे। 1769 में अंग्रेज़ों ने एक ऐसी बंदरगाह पर कब्ज़ा कर लिया जो टीपू सुल्तान की सल्तनत में आती थी। वक्ती तौर पर तो टीपू सुल्तान ने उस जगह से अपना कंट्रोल खो दिया, लेकिन टीपू सुल्तान इस हादसे की वजह से सुकून से नहीं बैठ सके और वो जोश से खड़े हुए और उन्होंने अपने वालिद यानी हैदर अली के साथ मिलकर अंग्रेज़ों से बदला लेने की ठान ली थी। और इस तरह सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर शुरू हुई, जिसमें टीपू सुल्तान ने अपने वालिद हैदर अली के साथ मिलकर अंग्रेज़ों को धूल चटा दी। 1780 में अंग्रेज़ों ने एक बार फिर से जंग छेड़ दी, लेकिन इस बार भी टीपू सुल्तान हैदर अली यानी अपने वालिद के साथ 90,000 का लश्कर लेकर बेंगलोर पहुँचे और इस जंग में भी टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों को धूल चटा दी
اور یہ انگریزوں کی اتنی خطرناک اور بھیانک ہار تھی کہ اس ہار کا اثر برٹین تک پہنچا۔ برٹین میں بھی ماتم منایا گیا۔ 7 دسمبر 1782 کو حیدر علی کا انتقال ہو گیا۔ جس وقت حیدر علی کا انتقال ہوا اس وقت ٹیپو سلطان کی عمر صرف 22 سال تھی، یعنی 22 سال کی عمر میں ہی ٹیپو سلطان کے سر پر میسور کی سلطنت کا بوجھ آ چکا تھا۔ ٹیپو سلطان جب اتنی کم عمر میں ہی میسور کے تخت پر بیٹھے تو انہیں بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، اور ان تمام چیزوں میں سب سے بڑی پریشانی انگریز تھے۔ انگریز بار بار لاکھ کوشش کرتے لیکن وہ ٹیپو سلطان کو نہیں ہرا پاتے تھے۔ ٹیپو سلطان کی ہوشیاری کے سامنے انگریزوں کی تمام سازشیں ناکام ہو جایا کرتی تھیں۔ ایک وقت تو ایسا بھی آیا کہ انگریزوں کو ٹیپو سلطان سے معاہدہ یعنی سمجھوتا کرنا پڑا، اور اس سمجھوتے میں ٹیپو سلطان نے جو شرائط رکھے ان تمام شرائط کو انگریزوں کو ماننا پڑا، اور یہ اتہاس کا پہلا اور آخری موقع تھا کہ جب کوئی ہندوستانی انگریزوں پر اتنا بھاری پڑا تھا۔ دوستو، ٹیپو سلطان نے ہندوستان کے لیے وہ کیا جو آج تک کوئی بھی نہیں کر پایا ہے۔ ٹیپو سلطان کی سلطنت کی جو جل سینا تھی یعنی پانی والی فوج، وہ اس دور میں دنیا کی سب سے طاقتور فوج تھی۔ ٹیپو سلطان کو ہی اس دنیا کا سب سے پہلا میسائل مین مانا جاتا ہے۔ پرماڑو بم کا آوشکار کرنے والے ڈاکٹر APJ عبد الکلام کے مطابق ٹیپو سلطان ہی دنیا کا وہ پہلا انسان تھا جس نے راکٹ ٹیکنالوجی پہ کام کیا، اور ٹیپو سلطان کی ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ہی اس دنیا نے راکٹ کو بنانا سیکھا تھا۔ انگریزوں نے بعد میں جتنے بھی راکٹس بنائے وہ تمام ٹیپو سلطان کی ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ہی بنائے تھے، کیونکہ ٹیپو سلطان کو شہید کرنے کے بعد ان کی تمام ٹیکنالوجی انگریز ہندوستان سے لندن لے گئے تھے۔ ٹیپو سلطان نے انگریزوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے نہ صرف راکٹ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا بلکہ جنگ کرنے کے نئے نئے طریقے بھی کھوجے تھے۔ ٹیپو سلطان نے جنگ کرنے کے طریقوں پر ایک کتاب لکھی تھی جس کا نام تھا فتح المجاہدین۔ فتح المجاہدین بھارت کی پہلی کتاب تھی جو جنگ کے طریقوں کو سکھانے کے لیے لکھی گئی تھی۔ ٹیپو سلطان نے اپنی سلطنت میں اپنے نام کے سکے شروع کروائے تھے۔ دوستو، ترکی میں موجود سلطنت عثمانیہ جیسی بڑی سلطنت بھی ٹیپو سلطان کو بہت اہمیت دیا کرتی تھی۔ ٹیپو سلطان کو انگریزوں کے خلاف لڑنے کے لیے جب سپاہیوں کی ضرورت پڑی تو ٹیپو سلطان نے سلطنت عثمانیہ سے مدد کی گہار لگائی تھی، جس کے بدلے میں اس دور کے سلطنت عثمانیہ کے بادشاہ نے ٹیپو سلطان کی بھرپور مدد کی تھی۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ جب انگریزوں کو پوری طریقے سے اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ ہم ٹیپو سلطان کا مقابلہ کھلم کھلا میدان میں نہیں کر سکتے ہیں تو ان لوگوں نے دوسرا طریقہ اپنایا، اور انگریزوں نے پیسوں کا لالچ دے کر ہندوستان میں رہنے والے لوگوں میں ہی غداروں کو ڈھونڈنا شروع کر دیا، اور بدقسمتی سے انہیں کچھ ایسے غدار مل بھی گئے۔ ٹیپو سلطان کے محل میں ہی رہنے والا ٹیپو سلطان کا ایک بہت ہی قریبی جس کا نام میر صادق تھا، اس نے بھی لالچ میں آ کر انگریزوں سے ہاتھ ملا لیا، اور ساتھ ہی ساتھ اس وقت کے حیدرآباد کے نظام اور مراٹھا نے بھی ٹیپو سلطان کے خلاف انگریزوں کی فوج کے ساتھ ہاتھ ملا لیا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ ان تینوں فوجوں نے مل کر یعنی انگریزوں کی فوج نے، حیدرآباد کے نظام کی فوج نے اور مراٹھاؤں کی فوج نے مل کر ٹیپو سلطان کے اوپر ایک ساتھ حملہ کیا، اور وہیں دوسری طرف ٹیپو سلطان کے ہی محل میں جو غدار موجود تھا یعنی میر صادق، اس نے بھی ان کی اندرونی طور پر بہت زیادہ مدد کی۔ کہا جاتا ہے کہ جب ٹیپو سلطان کو اس بڑے حملے کی خبر دی گئی تو اس وقت ٹیپو سلطان کھانا کھا رہے تھے۔ اس حملے کی خبر سنتے ہی ٹیپو سلطان کھانا چھوڑ کر فوراً بھاگنے لگے۔ ان کے کچھ وفادار سپاہیوں نے ٹیپو سلطان کو یہ مشورہ دیا کہ سلطان، اس وقت ہمارے پاس مٹھی بھر ہی فوج موجود ہے، بہتر یہ ہوگا کہ آپ اس محل کے خفیہ راستوں سے باہر نکل جائیں اور اپنی جان بچا لیں، اور یہاں کے تمام حالات سے ہم خود نپٹ لیں گے۔ لیکن دوستو، ٹیپو سلطان نے اپنے ان وفادار سپاہیوں سے یہ ایتہاسک الفاظ کہے تھے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے زیادہ بہتر ہے، اور اپنے چند وفادار سپاہیوں کے ساتھ انگریزوں کے خلاف لڑتے لڑتے 4 مئی 1799 کو ٹیپو سلطان نے اس دنیا کو الوداع کہہ دیا، اور اس طرح ٹیپو سلطان انگریزوں کے خلاف لڑ کر شہید ہونے والے ہندوستان کے پہلے شاسک بنے۔ دوستو، ٹیپو سلطان سے انگریز کس قدر ڈرتے تھے اس بات کا اندازہ صرف اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب ٹیپو سلطان شہید ہو گئے تھے اس کے بعد بھی انگریزوں کے اندر کافی وقت تک یہ جرت نہیں تھی کہ وہ ٹیپو سلطان کی لاش کے پاس بھی جا سکے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتا دیں کہ ٹیپو سلطان کے شہید ہونے کے بعد انگریزوں کے جنرل نے یہ بات کہی تھی کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہوا، یعنی اب
ہمیں ہندوستان پر قبضہ کرنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ ٹیپو سلطان کے مرنے کے بعد لندن میں جشن منایا گیا تھا۔ دوستو ویسے تو ٹیپو سلطان کو ہندوستان میں رہنے والا ہر انسان فریڈم فائٹر مانتا ہے اور انہوں نے جو ہمارے لیے قربانیاں دیں اس پر ان کا شکر گزار بھی ہوتا ہے، لیکن پچھلے کچھ سالوں سے نفرت کی راجنیتی کا اثر ٹیپو سلطان پر بھی پڑا ہے، جس کا ثبوت ابھی 10 دن پہلے آئی ہوئی وہ نیوز ہے جس میں بتایا گیا تھا کہ کرناٹکا کی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ کرناٹک کے اسکولز کی ہسٹری کی جو بک ہے اس سے ٹیپو سلطان کا چیپٹر نکالا جائے گا۔ تو دوستو فی الحال اپنی ویڈیو کا ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں احباب رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ٹیپو سلطان کا وہ اتہاس ہے جسے سننے کے بعد رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، میرے تو رونگٹے کھڑے ہوئے۔ کیا وہ مرد مجاہد تھے ہندوستان کے، جنہوں نے ہمارے لیے، ہمارے دیش کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں، اور آج انہی قربانیوں کو لوگ بھلا چکے ہیں اور اتہاس کو مٹانا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ مٹانے والے یہ بات تو بھول گئے کہ اتہاس کبھی مٹائے نہیں جاتے، ہے نا۔ اتہاس کبھی بھی بہادروں کا مٹایا نہیں جا سکتا، جنہوں نے اپنے خون سے اس دیش کو سینچا ہے، ان کا اتہاس کبھی بھی کوئی مٹا نہیں سکتا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔